جماعت قادریہ محمودیہ چینل دیکھنے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، پچھلے کچھ دنوں سے یہ بزرگ خصوصاً عرب ممالک میں اور عموماً پوری دنیا میں سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ ان کی وجہ شہرت، ان کا نورانی و دلکش چہرہ اور سادہ لباس ہے، جس میں ان کی پگڑی اور ان کا عصا بھی شامل ہے۔ یہ بزرگ پاکستان سے ہے اور ان کا نام عبدالقادر عالیانی مری ہے، جو ضلع حب کے علاقے ساکران کے رہائشی ہے۔ سعودیہ کے لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ بزرگ صحابہ سے مشابہت رکھتے ہیں۔ اب ان بزرگ کی ایک اور ویڈیو سامنے آئی ہے جو بالکل اس کے بعد ریکارڈ کی گئی ہے، جس میں انہوں نے اپنی خواہش ظاہر کی ہے۔ آئیے آپ کو پہلے آپ کو وہ ویڈیو دکھاتے ہیں۔ باہریو مسافر، اي واحد يقدر يساعده؟ قال يبغى يجي الحج، هذا اخر يوم له في السعوديه، راح يسافر خلاص خالي. راح باكستان ده، الله يعين. جیسا کہ ویڈیو آپ نے دیکھی، عربی میں بات کرنے والے کوئی بھائی ہے جو ان کو اپنے رشتہ دار بتا رہے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ یہ اب واپس پاکستان جا رہے ہیں اور یہ حج پر دوبارہ آنے کی خواہش رکھتے ہیں۔ ان کی خواہش یہ ہے کہ دوبارہ حج پر تشریف لائیں۔ ناظرین اکرام، یہ بزرگ انتہائی پرنور اور انتہائی شفیق اور بڑے ہی بھلے انسان معلوم ہوتے ہیں۔ اللہ رب العزت ان کے حج پر جانے کی خواہش کو پوری کرے اور اللہ ان سے راضی ہو جائے۔ آمین۔